اس بات کی دعا مانا کروں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور میری اولادوں کو بھی میری نسلوں کو بھی نماز کا پابند بنائے، نماز کی پابندی کرنے والا اور اہتمام کے ساتھ نماز کو پڑھنے والا بنائے۔ اپنے صلاۃ غروب الشمس یا وسط الليل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، زوال آفتاب سے لے کر رات کا اندھیرا ہونے تک نمازیں ادا کیا کیجیے، یعنی ظہر عصر مغرب عشاء اور فجر کی نماز بھی ادا کیا کیجیے۔ بے شک فجر کی نماز آماد ہمارے فرشتوں کے قابل ہونے کا وقت ہے۔ والذين هم على صلواتهم يحافظون۔ اللہ تعالیٰ نے کامیاب ایمان والوں کی ایک صفت یہ بیان فرمائی کہ وہ اپنی فرض نمازوں کی پابندی کرتے ہیں۔ ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ایمان والوں، جب جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے لیے اذان دی جائے تو تم اللہ تعالیٰ کی یاد خطبے اور نماز کی طرف فوراً چھوڑ دیا کرو اور خرید و فروخت اور اسی طرح دوسرا مشاغل چھوڑ دیا۔